گورنمنٹ آف پاکستان سے عظیم روحانی شخصیت سیدنا ریاض احمد گور شاہی کی اپیل. میں حکومت پاکستان اور اس کے عمل داران سے اپیل کرتا ہوں کہ چاند اور حجر اسود پر تصاویر کے متعلق مکمل تحقیقات کرائیں. اگر یہ درست ثابت ہوں تو میری پشت پناہی کریں تاکہ پوری دنیا میں اللہ کی محبت کا پرچار اور تمام مذاہب کے دلوں کو ایک کرنے میں آسانی ہو اور عوام بھی ایک سمت کا تعین کر سکیں. اگر مندرجہ بالا واقعات غلط ثابت ہوں تو حکومت کسی بھی سزا یا بندش کی مجاز ہے. ریاض احمد گوہر شاہی.